علیکم حضور، وعلیکم السلام. میرا نام صبا احمد ہے، میرے والد کا نام اشتیاق احمد ہے اور میں نارتھ لندن کی جماعت سے تعلق رکھتی ہوں. حضور، میرا سوال یہ ہے کہ بچیوں کے حجاب نہ کرنے کے کیا نقصانات ہیں؟ بچوں کے حجاب نہ کرنے کی، پردہ نہ کرنے کی کیا نقصانات ہیں؟ بچوں کا پردہ نہ کرنے کا تو کوئی نقصان نہیں ہے، مگر ان کو عادت ڈالنے کے لیے ان کو سلیقہ سکھایا جاتا ہے. جس طرح آپ نے، آپ بچی ہیں، آپ نے جو حجاب کیا ہوا یہ بہت کافی ہے، شرم نظر آتی ہے، آپ کے بال ڈھانک کے رکھے ہوئے ہیں، تو اتنا سا حجاب کافی ہے.